मुबारकबाद दी जाए, किसको मुबारकबाद दे? उनको जो 11वीं करने वाले, 11वीं खाने वाले हैं, अल्लाह को सबको शतम 11वीं नजमयाज गैर अल्लाह की करके अल्लाह को गाली देते हैं। अब इन पर रोजा अल्लाह बंद करेगा। ये जो उर्स मनाने वाले हैं हज की तरह से, अल्लाह के घर की तरह से नकली काबे जिन्होंने बनाए हैं, उसका उर्स करते हैं, वहाँ कव्वाली सुनते हैं, वहाँ ये सुनते हैं कि जो कुछ हमें लेना है ले लेंगे मोहम्मद से। अल्लाह से कहा दिया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, वो नबी जो मालिक के सामने 5 वक्त माथे टेक देते थे, जो रात को खड़े हो जाए तो अल्लाह के खौफ से आपकी दाढ़ी भीग जाती थी, आंसुओं की इस तरह से लड़ी रखती थी। उनको जो खालिस अल्लाह की ताहीद को मनवाने आए थे, आज उससे बैठते या रसूल कह के अल्लाह के साथ उनको शरीक किया जा रहा है। और फिर रोजा रखते हैं, फिर नमाजें पढ़ते हैं और शाम से कहते हैं हम नमाजी और हाजी हैं। अल्लाह के बंदों को जो अपने घरों में या अल्लाह के साथ या रसूल या मोहम्मद लगाए, जो अपनी गाड़ियों में, जो अपनी मस्जिदों तक भी अल्लाह को गाली दे, सबको खत्म करे। उनके ऊपर अल्लाह ने खालिस जहन्नम की आग को फर्ज किया है। उन पर कोई अमल नहीं है अल्लाह की तरफ से। तो आज सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि मालिक फरमाता अल हय्य अल क़य्यूम, तो मैं हूँ, कारोबार सारी दुनिया का मेरे हाथों में, मैं चलाता हूँ। ये कहते लाहौर का ये दाता भी है, ये देने वाला है। ये बगदाद का ये गौस, ये फरियाद रश है। बताओ अल्लाह के बंदो, ये ईमान की शान है। ये खालिस शाकिराना कुफ्र है और ये काफिराना शिर्क है। अल्लाह को ऐसे ईमान की दुश्मनी है। अल्लाह इनको काफिर कहता है और जिसको आगे बढ़ाते हैं उनको तागूत का नाम देता है, जिन्होंने इस चीज को आगे बढ़ाया है कि ये अल्लाह के नेक बंदे हैं, इनको पुकारो, तुम्हारी पुकारों को सुनेंगे। औलाद हो इनके नाम पर कहो, इन्होंने बख्शा है। नफा हो तिजारत में तो इनकी नजर करो, वक्त आए तो इनका उर्स मनाकर वहां फेरे लगाओ। खाने काबा की तरह से इनका चक्कर हो, इनके घरों का वहां सजदा करो बाबा के लिए, बाबा के पाई के पत्थर को चूम कर, उसके बाद दौड़ लगाओ और फिर चादर वहां चढ़ाओ, जैसे खाने काबा के ऊपर हजरत इब्राहिम ने हिजाब डाला, गिलाफ डाला और उसको अल्लाह के नबी सब ने कायम रखा। आज सारे बाबाओं के घर को उसके साथ ये किया जा रहा है। सब कुछ वही होता है, सजदे भी है, फेरे भी लग रहे हैं। आज हिंदू और मुसलमान का फर्क बताओ अल्लाह के बंदो। हिंदू एक पत्थर बनाता है अपने हाथों की दस्तकारी से, उसको खड़ा कर देता है, ये उसका भगवान है, ये अर्जुन है, ये गणेश है, उसको वो महाराज कहता है। और आज ये मुसलमान, उसके नबी शासन ने फरमाया कच्ची कब्रें कच्ची रहने देना, कभी पक्का न करना। ये उसे पत्थर बनाता है अपने नबी के हुक्म के खिलाफ और उसको खड़ा रखने की बजाय पड़ा रखता है कि वो हिंदू है, हम मुसलमान हैं। फिर हिंदू जाता है अपने महाराज के दर्शन को, वो हिंदी बोलता है और ये मुसलमान अरबी बोलता है, कहता है हम अपने हजरत के जियारत को जा रहे हैं। वहां पहुंचने के बाद हिंदू हाथ दोनों जोड़कर कहता है कि प्रणाम महाराज, और यही मुसलमान रखने वाला, वही अकीदे वाला ये पहुंचता है, ये भी हाथ मिलाकर कहता है कि सलाम हजरत या हजराम बाबा। वो हिंदू पहुंचता है अपने महाराज के सामने जाकर झुक जाता है, माथा टेक कर कहता दंडवत किया मैंने, दंडवत महाराज तुम्हारी दंडवत। और ये अब्दुल्लाह अब्दुर्रहमान ये अपने बड़े बाबा के सामने पहुंचने के बाद ये सजदा करता है, कहता है सजदे ताज़ुमी है। बताओ कोई फर्क बताओ अल्लाह के बंदे गुरबचन सिंह ने, प्रभु दयाल में, अब्दुर्रहमान अब्दुल्लाह के अंदर कोई बयान करो। वो फेरे लगाता है अपने महाराज की, ये तवाफ करते हैं अपने बाबा। वो भयंकर
भजन गाता है, ये कव्वाली इरशाद फरमाते हैं। वो वहां से प्रसाद लाता है बाबा का, ये तबरुक ले आते हैं, फूल है, वहां की हराम चढ़ाई हुई मिठाई है, वो लाते हैं और फिर कहते हैं मुसलमान हैं। वहां से दमदम का तोहफा है, खाने काबा का, ये बाबा की कब्र का नजिस भवन लाते हैं, उसको बांटते हैं। बताओ अल्लाह के बंदो, आज मुसलमान और हिंदू में कोई फर्क है? फिर सीखते हो कि 40-40 साल से हमारी माँ और बहनें हिंदुओं और सिखों के बिस्तरों पर औलादे गिनवा रही हैं। तो और क्या होगा? तुम्हारे साथ ये हुआ है, अरबों के साथ ये हुआ है, यहूदियों ने यही हाल उनके साथ किया है। वो भी या बदवी अविश भी पुकारते हैं, वो भी शिर के ऊपर जमे हुए, खुद उनके अंदर सबसे अच्छे माने जाते हैं, यानी सऊदी है या हम्बली है या अहले हदीस है, उनके अंदर देखो उनका शिर। कहते हैं कोई दुरूद दूर से पढ़े तो फरिश्ते जो घूम रहे हैं दुरूद के लिए, हालांकि दुरूद पढ़ने वाला क्या कहता है? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, ए अल्लाह परवरदिगार आलम तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत करना। ये कहते हैं कि अरबी भी नहीं जानते फरिश्ते, और इस दुरूद के अमल को लेकर नबी सब के पास जाके पेश कर देते हैं कि आपके ऊपर दुरूद, आप इसका फैसला फरमाइए। इससे बड़ा और शिर्क है कोई हो सकता है? और दीनदारी बाकी कब्र के पास पहुंचकर कहते अस्सलाम अलैकुम या रसूल अल्लाह, ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर सलामती हो। फरमाया अंदर से अल्लाह फरमाए वफात पा चुका है हर मरने वाला, ये कहकर नबी सब जिंदा है, सुनते हैं। इनके यहाँ कहने वाले ये हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर नहीं थे, अल्लाह पूरे कुरान को भर दे। इनके बड़े बड़े, चाहे वो मुजद्दिद अल-सानी हो, चाहे अशरफ अली थानवी हो, या कोई इनका और हो, ये रजा खानी, सबका कहना यह है कि अल्लाह नूर का है। मालिक फरमाता है कि नूर को तो मैंने पैदा किया है, वजाल ज़ुल्मात व नूर, अल्लाह वो रात है जिससे तारीकी और नूर को वजूद बख्शा है। ये अल्लाह की मखलूक है, नूर भी और तारीकी भी, ये गायब हो जाने वाली, फना होने वाली चीज है। तो पहले अल्लाह को नूर का बनाया। मालिक फरमाता लई से कमिस्लिही शै, मेरी कोई मिसाल नहीं है। तो अल्लाह पर यह जुल्म करके और फिर कहा अल्लाह के नबी सब उसी नूर मुजस्सम के एक टुकड़े हैं। तो बताओ अल्लाह में और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में कोई फर्क हुआ सिवाय छोटे और बड़े का एक ही जिन्स है। यहूद और नसारा और अरब के लोग अल्लाह के बेटे और बेटियां बनाते थे। हजरत उज़ैर को अल्लाह का बेटा, हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा, जात का शरीक। और फरिश्तों को ये कुरैश मक्का और दूसरे अरब के लोग अल्लाह की बेटियां बनाते थे। अल्लाह ने कहा जालिमों, तुमने अल्लाह के टुकड़े कर डाले, वो जुल्म तुमने किया है कि आसमान फट जाए, जमीन शक हो जाए, पहाड़ रेजा रेजा हो जाए तो गरीब नहीं। और आज उससे बड़ा शिर्क करने वाले ईमानदार अब्दुल्ला अब्दुल रहमान नाम रखने वाले इन जालिमों ने अल्लाह को नूर का बनाया, मखलूक बनाकर पानी बनाया, और उसके बाद कहा कि वो अकेला यकता और यगाना ला शरीक और बेहमता नहीं है, बल्कि उसका नबी भी उसी नूर का एक टुकड़ा है, सिर्फ छोटे और बड़े का फर्क है। ऐसा शदीद नजिस शिर्क। और फिर ईमान का दावा, नमाज पढ़ रहे हैं, रोजे रख रहे हैं, कहते सवाब मिलेगा। अल्लाह पर बात ईमान के बगैर किसी को कोई सवाब नहीं। तुम एक पहाड़ अपने ख्याल में, पहाड़ कैसे अमाल के ढेर कायम कर लो, लेकिन कयामत की आंधी चलने दो, तुम्हारे अमल का एक जर्रा भी तुम्हारी झोली में बाकी न रहेगा। जालिमों, तुमको हमने खाली ईमान की आजमाइश में डाला था, तुमने ईमान के साथ मदद किया करता। तो जहाँ अल्लाह की रहमत का रमजान का ये जमाना है, वहाँ कलेजा कटता है। ये रोजा रखने वाले, इनका ईमान ये भी है कि अली को पुकारे तो अली मुश्किल कुशा है, अल्लाह मुश्किल डाले। और अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हर जगह से सुनकर अल्लाह से ताकतवर है, मुश्किल डाली तो अल्लाह जो है ये मुश्किल कुशा ही करेंगे। तो ये उम्मत है अल्लाह के बंदे, ये रोजा रखती है, अल्लाह ने रोजा फर्ज नहीं किया, इसका अकीदा ये है। ये नमाज पढ़ती है, अल्लाह ने नमाज पर फर्ज नहीं की, इसके लिए खाली जहन्नम की आग है। बात तल्ख सही, लेकिन बात यही है। बेशक बेशक ये छुपाने वाले जो माल भी खाते हैं उम्मत का, इन मस्जिदों में जाकर कोई मुअज्जिन है, कोई खतीब है, कोई इमामत करता है, बेचता है अपनी इबादत को, नमाज पढ़ाता है
وہ بھی پیسے لے کر اپنی نماز نہیں پڑھتا، تراویح میں پیسے لیتا ہے، اپنی نماز اپنی تراویح نہیں پڑھتا۔ اس کا حال یہ ہے مرنے جینے سے لے کر مرنے تک یہی مولوی ہے جو کھا لیتا ہے ہر چیز منو سلوا سمجھ کر، یہی شیخ حرم ہے جو چرا کر بیچ کھاتا ہے، گلی میں بودل دل کے ویسو چادرے زہرا، اس کسی نے کہا یہی وہ شیخ حرم ہے، یہی یہ مسجد کا یہ ملا ہے، یہ کاروباری کہ ایمان کی بات نہیں بتاتا، فضائل بیان کر رہا ہے، فضائل ان کے لیے ہے جن کا ایمان صحیح ہو۔ تو اصلی بات یہ ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عمل کسی پر فرض نہیں کیا ہے جب تک کہ ایمان اس کے اندر صحیح نہ ہو۔ آج ساری دنیا میں دیکھ جاؤ، ان طاغوتوں کو یہ آج اپنا بناتے ہیں کہ یہ ہمارے رحمت اللہ علیہ ہیں، امام ہیں یہ ہمارے، وہ اللہ کے دشمن، اللہ کی کتاب کے انکاری کہتے ہیں، ہر مردہ اس قبر میں جانے کے بعد زندہ ہو جاتا ہے، قیامت تک زندہ رہے گا، پاس آنے والے قبر کو جو آتا ہے اس کو پہچانتا ہے، اس کا سلام سنتا ہے، اس کا جواب دیتا ہے۔ بتاؤ یہ ظلم ایسے لوگوں طاغوتوں کو لعنت اللہ کے بجائے جو رحمت اللہ علیہ اور اپنا امام مانے، یہ قوم ایسی بے شرم ہو گئی ہے کہ اللہ کے دشمنوں کو امام مانتی ہے۔ آج اس کی سیاسی جماعتیں ہیں، 9 بندے اس سے پہلے یاد ہے، 9 سال پہلے دین کے نام سے اٹھے تھے، کوئی کہتا ہے اقامت دین کے لیے ہم اٹھے، کوئی کہتا تھا یہ دین مصطفیٰ اور نظام مصطفیٰ کے لیے اٹھے، اور ان کا عالم یہ تھا چادریں چڑھاتے تھے، کبھی بڑی امام پر اور کبھی ناپاک پتن کے، جس نے جنتی دروازہ بنایا ہے یا جس نے ایسی ایسی بات کہی ہے کہ ایک دن اپنے ملفوظات میں لکھتے ہیں یہی گنج شکر والے، ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے کہ امیر معاویہ اپنے کاندھے پر یزید پلید کو لے کر نکلے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علی دیکھو جنتی کے کاندھے میں جہنمی بیٹھا ہے، تو یہی گنج شکر جو کہلاتے ہیں ناپاک پتن والے، ان کے ملفوظات بڑی عقیدت سے لکھتے ہیں نظام الدین اولیاء کہ حضرت نے یہ فرمایا حضرت علی سے کہ جنتی کے کاندھے پر جہنمی سوار ہے۔ حضرت علی نے دیکھ کے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو یزید ہے، معاویہ کا بیٹا، یہ جہنمی کیسے ہو سکتا ہے؟ لکھتے ہیں کہ حضرت نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ علی تم کیا جانو کہ یہ موقع ہے، یہ ہمیں اور تمہیں اور ہمارے خاندان کو کس طرح سے برباد کرے گا۔ حضرت کا ملفوظہ ہے کہ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چیخ ماری اور کہا کیا اس وقت آپ موجود نہ ہوں گے، میں نہ ہوں گا، اور کیا فاطمہ آپ کی بیٹی اور میری اہلیہ موجود نہ ہوں گی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان کا کہنا یہ ہے کہ ہاں کوئی بھی نہیں ہوگا۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ پھر کون ماتمداری کرے گا میری اور آپ کی؟ کہا کہ سارے لوگ، ساری امت ماتمداری کرے گی، جیسے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ محرم آئے گا، عیدیں شروع ہو جائیں گی، پھر شربت بٹ رہے ہیں، پھر کھانے ہیں، پھر حلیم کا دور ہوتا ہے۔ اور آپ ایک بات دیکھیے کہ اس کو کہتے ہیں یہ گنج شکر والا جس کا جنتی دروازہ ہے جو داخل ہو جائے، یہ اس کا ملفوظہ ہے۔ اور پوچھو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 17 سال کے بعد حضرت عثمان کے زمانے میں تو یزید رحمت اللہ پیدا ہوئے ہیں، کیسے آگے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کاندھے پر بیٹھے ہوئے؟ یہ وہ ان کا عالم ہے ان جھوٹوں کا۔ اور دیکھا جب یہ 9 اسلام کے نام سے اٹھے تھے تو انہوں نے نعرے لگائے ہیں، اس کو یہ داتا کہتے ہیں جس نے اپنی کتاب میں یہ لکھا ہے کہ جو سورہ احزاب میں آتا ہے کہ ہم نے آپ کے لیے حضرت زینب کو منتخب فرمایا ہے،
تاکہ جو عربوں کے اندر یہ بد رسم ہے کہ منہ بولا بیٹا بیٹا سمجھا جاتا ہے، یہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے. اور آپ خیال نہ کریں دنیا کچھ کہے، لیکن ہماری بات آپ کو کرنا پڑے. اور یہ داتا جو کہلاتا ہے کشف المحجوب میں لکھتا ہے کہ یہ بات نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے حضرت داؤد نے نعوذ باللہ اوریا کی بیوی کو ننگا نہاتے ہوئے دیکھ کر عاشق ہو کر اس کے ساتھ زنا کی تھی، تو یہودیوں نے اپنی کتابوں میں توریت کے پرانے عہد نامے میں اس کو اولڈ ٹیسٹامنٹ کہتے ہیں لکھ کے ابھی تک موجود ہے، اس کے اندر ظالموں نے یہ اپنے انبیاء کے ساتھ کیا. تو یہ جب داتا کہلاتا ہے علی حجویری، جس نے لکھا یہاں بھی بات وہی ہوئی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کو ننگا نہاتے دیکھ لیا، وہی نگاہ وہاں پڑی جہاں کے حضرت داؤد کی پڑی تھی. بتاؤ اس ظالم کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ الزام لگائے، پوری اپنی کتاب کو بھر دے کفر و شرک سے، اور اس کو داتا کہا جائے. جب اس کا حج ہونے لگے اس کے نام سے تو پورا لاہور ایسا معلوم ہو کہ خانہ کعبہ کے حج کی طرح سے یہ مکے کی کیفیت پیدا ہو جائے. ہر طرف اس کی حمد و ثنا گائی جا رہی ہے، چڑھاوے چڑھائے جا رہے ہیں. بتاؤ یہ امت ہے، پھر اس کی ماں دہے سلامت رہے، پھر اس کی آبرو بچ جائے، پھر دنیا میں ذلت کی بجائے عزت سے نوازی جائے، پھر اللہ کی جہنم اس کے انتظار میں نہ ہو. تو یہ دردناک بیان ہے. آج جتنے ظالم ہیں جو ان مسلمانوں کے خیر خواہ بنا کر آ گئے ہیں، کوئی سیاسی رنگ میں. یہ آواز ہے ڈاکٹر مسعود الدین عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی، اور یہ بیان میرے پسندیدہ بیانات میں سے ایک ہے. کس قدر جوش کے ساتھ اور ہمدردی کے ساتھ امت مسلمہ کے اندر جو شرک آیا ہے اس کی نشاندہی کر رہے ہیں. نہ صرف شرک کی بلکہ جن لوگوں نے شرک پھیلایا ہے اور ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے، پوری دنیا ان کو مانتی ہے، چاہے یہ کشف المحجوب ہو، انفاس العارفین ہو، حجت اللہ البالغہ ہو، فیوز جزدانی ہو، ملفوظات ربانی نام تو رکھا ہے ملفوظات ربانی، لیکن ہے خالص مکتوبات شیطانی. تو بتاؤ اللہ کے بندو، یہ شرک کے انجیکشن دے کے مرے ہیں، یہ کافر اور مشرک مرے ہیں، تو یہ مسلمانوں نے ان کو سروں پر بٹھایا ہوا ہے. اللہ کی کتاب کے مقابلے میں ان کی باتوں کو مانا جا رہا ہے. جو واسطے وسیلے کا شرک، رکوع اور سجدے کا شرک، اور کتابوں اپنی تفسیروں کے نام کیسے رکھیں، کیسا دھوکہ فراڈ کیا ان فراڈیوں نے، ان مشرک مفسرین نے، جس کی لسٹ میں اب یہ محمد حنیف بھی آ گئے ہیں. تفسیر کا نام دعوت القرآن، اور اس کے اندر لکھتے ہیں کہ سارے یعنی خاندان نے، یعقوب علیہ السلام کے خاندان نے، اندازہ لگائیے، کہتے ہیں ماتھا ٹیک کے، گھٹنے ٹیک کے یوسف علیہ السلام کو سجدہ کیا. تو بتاؤ اللہ کے بندو، جب نبیوں کو سجدہ کرنا شروع کر دیں گے تو عوام کیوں نہیں کرے گی؟ اور خالص قرآن کا انکار کر کے اس نے اپنی بات منوائی ہے ڈنڈے کے زور سے. اس سے پہلے جس طرح ابن کثیر نے اور اعلیٰ حضرت نے اور ابو العلا نے اپنے عقائد مشرکانہ عقائد منوائے ہیں، اس طرح اس بے ایمان نے بھی اپنے عقیدہ منوایا ہے. تو یہ دردناک بیان اسی وجہ سے ہے کہ جو کافر اور مشرک ہیں ان کو آج امیر مانا جا رہا ہے، ان کو اپنا لیڈر مانا جا رہا ہے. جس طرح 9 ستاروں کا بھی ذکر کیا ہے ڈاکٹر صاحب نے، اس دور کے اندر بھی، حالانکہ اس دور میں ڈاکٹر صاحب نے اپنے دور میں یہ معاملہ بیان کیا ہے، 9 ستارے گٹھے ہوئے تھے، یہ مفتی محمود کی زیر نگرانی. تو اسی شیطانی مشن کو اس کا بیٹا فضل الرحمان آگے بڑھا رہا ہے. اور پھر طاہر القادری بھی اس میدان میں کودا. پھر اب عمران خان صاحب بھی مزاروں پر جا کے، یہ گنج شکر جا کے، وہ جنتی دروازے کے اندر سے بھی یہ بے ایمان گزرا ہے، اور وہاں جا کے ماتھا ٹیکا اس نے، اور کہتا یہ شرک نہیں ہے، مسلمان تو شرک کر ہی نہیں سکتا، وہ مسلمان واقعی شرک نہیں کر سکتا. تو تم نے کیا کیا ہے؟ جو ماتھا ٹیکا نا، اسی کو شرک کہتے ہیں. تو یہ معاملہ، یہ مشرک قوم ہے، اپنے شرک کو شرک مان نہیں رہی. اصل میں کبھی بھی کوئی کسی قوم نے، کسی مشرک قوم نے اپنے شرک کو شرک نہیں مانا ہے. حتیٰ کہ قرآن میں تو یہاں تک آتا ہے جب یہ قیامت والے دن مشرکین کو اکٹھا کیا جائے گا تو سارے مشرک اللہ کی قسم کھا کے کہیں گے یا اللہ تیری قسم ہم مشرک نہیں تھے. تو کیا اللہ تعالیٰ ان کی بات مان لے گا؟ تو ہرگز نہیں. یہی شرک ہوتا ہے، اللہ کے علاوہ دوسروں کی پکارے، یا علی مدد، یا رسول اللہ مدد، یا غوث مدد. پھر وہاں چڑھاوے چڑھائے جائیں، اور عورتیں جا کے قوالیاں گاتی ہیں، اور بکرے چڑھائے جا رہے ہیں، دیگیں چڑھائی جا رہی ہیں، شربت بانٹے جا رہے ہیں، رکوع ہو رہے ہیں، سجدے ہو رہے ہیں، واسطے وسیلے ہو رہے ہیں، ان کو پکارا جا رہا ہے. تو اور کس کو شرک کہتے ہیں؟ یہ ساری چیزیں ایک اللہ رب العالمین کے ساتھ ہونی چاہیے.
تو جب بھی کوئی توحید کی دعوت اٹھے گی کہ یہ کافر مشرک قوم ہے، یہ اسی طرح ری ایکشن کرے گی جس طرح ہر اہل کتاب، اور اہل کتاب سب خوفناک قسم کا یہ ری ایکشن کرتے ہیں توحید کی دعوت کے مقابلے میں۔ لہٰذا جو مردوں کے لیے بڑا موقع ہے، اپنے مالک اور خالق کی رضا کے لیے اٹھیں اور توحید کی دعوت دیں، شہادتوں کا یہ دروازہ کھلے اور اللہ کے راستے میں یہ دین کی دعوت صحیح اصلی ٹکسالی دعوت اٹھے، جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ اکرام نے اٹھائی تھی۔ ایسے نہیں بلال رضی اللہ تعالیٰ احد احد کہتے تھے کہ اکیلا ہے اکیلا ہے اکیلا ہے، یہی توحید کا معاملہ تھا۔ حالانکہ نبی علیہ السلام قریب موجود یا رسول مدد کے نعرے نہیں لگاتے تھے جس طرح خادم رضوی لگائیں یا طاہر القادری لگواتا ہے۔ اس طرح انہوں نے شرک کے انجیکشن دیے قوم کی نوجوان نسل کا جو ایک جوش و خروش تھا، جس کو ایمان خالص کے لیے استعمال کیا جا سکتا تھا، ان بے ایمانوں نے اس میں شرک بھر کے اس جوش و خروش کو بھی ختم کر دیا، اور جو امیدوں کی ایک کرن دکھائی جا سکتی تھی ان کو، اس کو بھی ان ظالموں نے بند کر دیا۔ اب اگر کوئی اس طرح ان کو ابھارا جائے کہ تم اٹھ سکتے ہو، تم بالکل پوری دنیا پر چھا سکتے ہو، تم توحید کی طرف آ جاؤ، تو آگے سے نوجوان نسل کہیں گی نہیں، وہ پہلے بھٹو نے بھی اسی طریقے سے کہا تھا، مفتی محمود نے بھی یہی کہا تھا، عمران خان نے بھی یہی کہا تھا، طاہر القادری نے بھی کہا تھا، خادم رضوی نے کتنا جوش جلایا تھا، تو وہ اب دوبارہ آنے کے لیے تیار نہیں ہے، اللہ یہ کہ جس پر اللہ رحم کرے۔ بہرحال ہم تو نا امید نہیں ہیں، ہم تو اسی توحید کی آواز کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ۔ ڈاکٹر صاحب نے جو اس دور کے اندر توحید کی آواز اٹھائی، رد شرک اور طاغوتوں کی نشاندہی، انشاءاللہ اس سے زیادہ شدت کے ساتھ اس کو انشاءاللہ اس قوم کے سامنے پیش کیا جائے گا، اور کوئی مانے یا نہ مانے، بات یہی ہے، اسی کی خاطر انشاءاللہ جئیں گے اور اسی کی خاطر انشاءاللہ مریں گے۔ اللہ کے فضل و کرم سے جماعت دوبارہ منظم ہو گئی ہے ایمان خالص کی بنیاد کے اوپر، اور اس دعوت کو گلیوں میں، چوکوں میں، بازاروں میں، بسوں میں، ٹرینوں میں، ہر جگہ جہاں ہمارے مومن ساتھی اس کو پھیلا رہے ہیں، اور انشاءاللہ اسی کے اوپر جم جانے کا ارادہ رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہماری رہنمائی فرمائے۔